بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک کیا تھا کہ آپ بال جو رکھتے، آپ کے بال تین طرح کے تھے، لمہ، جمہ اور وفرہ، کانوں کی لو کے برابر، کندھے کے برابر اور ان دونوں کے درمیان، اور آپ کے بالوں کی شیپ کیسی ہوتی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، جب میں آپ کے بالوں کی کنگھی کرنے لگتی، صدعت من یافوخہ وارسل ناصیتہ بین عینیہ، تو میں کنگھی آپ کے سر مبارک میں جب داخل کرتی، صدعت من یافوخہ، ناک کی سیت سے میں داخل کرتی، آدھے بال دائیں طرف کر دیتی، آدھے بال بائیں طرف کر دیتی، مانگ نکالتے. آج مجھے پسند ہی نہیں. میں کبھی کہتا ہوں یہ پیالہ کٹ ہے، یہ فرینچ کٹ ہے، کہ اللہ کے رسول نے کوئی کٹ نہیں رکھی. اور بعض پتہ نہیں وہ سیڑھیاں بنی ہوتی ہیں، ہمیں تو نام بھی نہیں آتے اور نہ ہی ضرورت ہے اس طرح کے نام یاد کرنے کی. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القزع، قزع سے منع فرمایا ہے. اور شراح لکھتے ہیں یہودیوں کا طریقہ ہے. قزع کیا ہے؟ کہیں سے بال چھوٹے ہیں، کہیں سے بڑے ہیں. جس کو سر کے بالوں کا بھی پتہ نہیں ہے کہ محمد مصطفیٰ کے بال کیسے تھے، وہ کیا جانے کے ولایت کس کو کہتے ہیں.